بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وقليل من عبادي الشكور، جنت میں جانے والے بہت کم ہوں گے. صحابہ پوچھتے ہیں اللہ کے رسول، پھر لَأَمْلَهَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اجمعین، میں جہنم کو بھر دوں گا جنوں سے لوگوں سے. جہنم بھر جائے گی اور جنت خالی رہ جائے گی، پھر کیا ہوگا؟ کچھ نہیں. اللہ تعالیٰ پھر ایک مخلوق کو پیدا کرے گا، اس میں آباد کر دے گا، ہم نہ نہیں ڈالے گا پھر اس میں، ہم کو جنوں کو بھر دے گا جہنم سے، جنت خالی رہے گا، خالی رہے گی. پھر اللہ تعالیٰ ایک نئی مخلوق کو پیدا کر کے اس میں آباد کر دے گا. سوچ لو. پھر کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة بإذن اللہ، کتنی مٹھی بھر جماعت بڑی بڑی جماعتوں کو مار کر کے بھگا دی. اللہ تعالیٰ قلت کی تعریف فرماتا ہے، کثرت کی مذمت فرماتا ہے. حدیث یوں ہے، عرضت علی الامم، پچرا میں دیکھ رہے گا نا، جوان ہوتا ہے بچپن اس کا کیسا گزرا، سب آگے پیچھے کا، پیچھے کے آگے کا دکھاتا. اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر پوری امتوں کو پیش کیا گیا، یہ مشکل نہیں اللہ کے لیے، آسان ہے. مجھ پر امتوں کو پیش کیا گیا، رأیت فیہا، ان امتوں میں میں دیکھا، نبی معہ رجل، اللہ اکبر، ایک نبی اس کے ساتھ ایک آدمی ہے. اور کتنی عمر محنت کرے معلوم ہے، قوم کے اندر 20 سال نبوت کا پیغام پہنچایا، 30 سال نبوت کا پیغام پہنچایا، معلوم نہیں، لیکن ایک آدمی ایمان لایا، اللہ. ان کا امتی کتنے ہیں؟ ایک. وَنَبِيٌ مَعَهُ رَجُلَانِ، ایک نبی کو دیکھا میں، اس کے ساتھ دو ہیں. ہم لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، چارے تب کو بھی کتنی نہیں آیا نا بالکل، اس کے بعد اور نبی کو دیکھا میں، ان کے ساتھ تین نبی. نوح علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا 950 سال محنت کیے، فما آمن معه الا قلیل، قلیل ان کا وزن چند پر دلالت کرتا ہے، مٹھی بھر جماعت 950 سال کی محنت نہیں مانا، تھوڑے لوگ. نوح علیہ السلام 950 سال دعوت کا کام کرنے کے بعد کتنے بدبخت قوم ہوگی، 900 آدمی تو کم از کم ایمان لانا تھا، 950 تو ایمان لانا تھا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فما آمن معه الا قلیل. آج کی نسل دیکھ لو، آج کی نسل ہو تو ہو وہی لوٹ آئی ہے نوح علیہ السلام کی قوم، کوئی ایک دو محنت کر کے تحقیق کر کے صحیح اسلام کو اپنا رہا. اسی لیے انہوں نے ایسی بدعا فرمائی، آپ کی نسل کو بھی یہی بدعا ہے نوح علیہ السلام کی، ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اللہ اس روئے زمین پر کافروں کی بستیوں کو مت چھوڑ. آج کیا کر رہی ہے ہماری اولاد؟ انک ان تذرہم، اگر تو ان کو چھوڑے گا، یذلوا عبادک، یہ تیرے بندوں کو گمراہ کرے گا. ولا یلدوا الا فاجرا کفارا، ان کے نطفے سے صرف کافر اور ناہنجار بدبخت پیدا ہوں، ان کے نطفے سے صحیح اولاد نہیں پیدا ہوں، پورے کافر فاجر فاسق پیدا ہوں. جاؤ اپنے اپنے گھروں کا حساب لو، بیٹیاں فاجرہ،
بیٹے فاجر، بیٹیاں فاسقہ، بیوی فاسقہ، سب فاسق، فسق فجور میں تپا ہے، ایک حمام کے اندر پورے ننگے ہیں، کس کس کی تبلیغ کی جائے؟ بیوی غلط ہے، شوہر غلط ہے، بچے غلط ہیں، شوہر صحیح ہے، بیوی غلط ہے، بچے غلط ہیں، سب پورے کے پورے نیچے سے اوپر تک بگڑے ہوئے، آپ کس کس کی اصلاح کریں گے؟ یہ نوح علیہ السلام کے زمانے کا معاشرہ نظر آتا ہے، اور ان پر ویسے ہی عذاب آئے گا جیسے نوح علیہ السلام کی قوم پر عذاب آئے گا، دنیا کے اندر کوئی نہیں بچا اس زمانے میں، ویسے ہی اللہ تعالیٰ قیامت کا زلزلہ لا کر کے ان کو رولر کر دے گا، چٹنی چٹنی کر دے گا، پاپڑ بنا دے گا ان کا. یہ وقت قریب آنے والا ہے. تو ہمارا بولنے کا مقصد یہ ہے کہ قرآن حکیم امت کا ساتھ اس وقت دیں گے جب امت حق پر ہو. اگر امت حق کی مخالفت کرتی ہے تو ہم ایک آدمی ہی صحیح اس کی مخالفت کریں گے. آپ سورہ مومن اٹھاؤ، کم از کم ایک عالم کو حق کے لیے آواز اٹھانے کے لیے سورہ مومن پڑھنا چاہیے. فرعون کے ڈر سے اپنے ایمان کو چھپا رہا تھا. جب فرعون موسیٰ علیہ السلام کا وارنٹ نکالا قتل کا، تو اپنی آواز کھلا، وقال رجل مؤمن یکتم ایمانہ اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ. پوری پارلیمنٹ میں دھوم مچا دیا. آج کے مولوی ہجڑے حق بولتی نو بنگلہ پہ ان کو پیسے رکھ لگ بڑھیا کور ملنا. آدمیا کا ڈر نہیں، نوٹاں کا ڈر. نوٹا نہیں ملتے، مارا پڑے چھوڑو، مر جائیں گے حق کے راستے میں، کیا ہوگا؟ میں مارا کھا کو چھن سر چان کے بارے میں مر گا نہیں مرتا انشاءاللہ، مر گا تو بھی کوئی بات نہیں، شہید. وقال رجل مؤمن یکتم ایمانہ. سورہ مومن اللہ تعالی پوری سورت نازل فرما دیا، ایسے ہونا چاہیے. آج ایک مومن آدمی نے کہا فرعون کے اور اس کے درباریوں سے جو اپنے ایمان کو چھپا رہا تھا، کب تک چھپاؤں؟ کہا اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، کیا اس آدمی کو تم مارنا چاہتے ہو جو یہ کہہ رہا ہو کہ میرا رب اللہ ہے؟ وَإِن يَكُ صَادِقًا فَيُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُهُ وَإِن يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كِذْبُهُ. اگر وہ سچا ہے وہ تمام چیزیں دنیا میں آ کر رہیں گی جو تم سے وہ وعدہ کر رہا ہے، اگر جھوٹا ہے چھوڑ دو اسے، اس پر اس کا جھوٹ کا وبال ہو جائے گا. کتنی اچھی بات بولا، کیا کر لیا پھر؟ کیا کر لیا؟ یہ حق والوں سے جو ہے باطل پرست چوہوں کے ساتھ، چوہوں کے جیسا دبک جاتے ہیں. یاد رکھو یہ بات، لکھ کے رکھو. اگر اس میں بھی چوہے ہیں ان کو بھی لکھ کر رکھنا چاہیے. حق پرستوں سے باطل پرست چوہوں کی طرح دبکتے ہیں، اگرچہ کہ فرعون کیوں نہ ہو. ایک آدمی اللہ نے کہا، ایک آدمی، اور موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، یہ دونوں دو آدمی. بچوں کا سب سے بڑا قاتل فرعون اور اس کی قاتل فوج سب کو دبا کر کے رکھ دیا. تو بولنے کا مقصد یہ ہے کہ مرد مومن کبھی بھی اپنے ایمان کو چھپاتا نہیں، عوام سے ڈرتا ہے. ہمارے سابق مقرر کہتے تھے، حکمت سے سمجھانا، پیار سے سمجھانا، لڈو برفی کھلا کو سمجھانا یہ نہیں، یہ پالیسی اور حکمت نفاق ہے. امت اجابت کو اللہ کے رسول جو سمجھاتے تھے، بخاری میں ہے، باب خطبۃ الجمعہ اٹھاؤ. اور کافروں کو قرآن نے کہا، اذهبا الى فرعون فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. اگر آپ سب فرعون ہیں،
تو میں آپ سے نرمی سے گفتگو کروں گا، پیار سے گفتگو کروں گا، چائے پلاؤں گا، لڈو کھلاؤں گا، آپ کے پیر دباؤں گا، آپ کا سر دباؤں گا اور پیار محبت سے اسلام کو پیش کروں گا. یہ اسلوب ہے قرآن مجید کا. اگر آپ مسلمان ہیں تو صحابہ کرام کہتے ہیں اللہ کے رسول ممبر پر چڑھے ہو جاتے تو نامردوں کی طرح بات نہیں کرتے تھے، آپ کا غصہ سخت ہو جاتا تھا. اذا سعید علی المنبر اشتد غضبہ، آپ کا غصہ سخت ہو جاتا تھا. واحمرت عیناہ، آپ کی آنکھیں لال ہو جاتی تھیں. واحمرت وجنتاہ، آپ کے گال سرخ ہو جاتے ہیں. کأنہ رمان، گویا کہ وہ انار کے دانے ہیں، انار ہے، ایسے لال ہو جاتے تھے گال. وعلی صوتہ، اور آواز اونچی ہو جاتی تھی، مائک کی ضرورت نہیں. کیا بہادر، کأنہ منذر جیش، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ایک فوجی کمانڈر جیسے اپنے فوجیوں کو ڈرا رہا ہے. آواز کیا ہے، کیا آواز ہوتی ہے فوجی کمانڈر؟ دائیں مڑ، بائیں مڑ. پہلے تھا یہ مائک، چوہیاں کی آواز ہونے میں آیا سی، شیر کی آواز تھی، شیر گرجتے تھے. اب آواز چوہیاں کی ہوگی، مائک پہنچا رہا ہے. پیغمبروں کی آواز جو ہوتی تھی شیروں کی آواز ہوتی تھی، گرجتے تھے، ہساتے نہیں تھے. سنجیدہ کمانڈر، کأنہ منذر جیش، مثال بھی صحابہ کیسی پیش کرتے تھے، گویا کہ فوجی کمانڈر ہیں انبیاء. تو یہ انداز تھا کس کے ساتھ؟ مسلمانوں کے ساتھ. دیکھیے ایک معاملہ آیا تھا فاطمہ کا، چوری کا، سفارش کرنے کے ساتھ غضبناک ہو گئے اللہ کے رسول، غضبناک ہو گئے. اسامہ چہیتا، منہ بولا بیٹے کا بچہ، اتشعر فی حدود اللہ، کیا آواز ہوگی غصے سے. لو سمحت فاطمہ بنت محمد لقطع محمد یدہا، اگر فاطمہ بنت محمد چوری کرتی محمد اس کا ہاتھ بھی کاٹ دیتا. کیا الفاظ ہیں اور کیسے گرجے ہوں گے اللہ کے رسول. سفارش چوری کے معاملے میں اللہ کے رسول قبول نہیں کی، چاہے ان کا لاڈی لاہی کیوں نہ ہو. یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلوب، اسلوب بیان صحابہ کرام نے نقل کیا ہے. تو گویا معلوم یہ ہوتا ہے امت اجابت کے ساتھ کوئی سلوک نہیں کیا جائے گا. اب ایسا ہی جبلا کا ایک واقعہ ہے، بادشاہ مسلمان ہو کر کے آیا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، طواف کر رہا تھا، پیچھے بدو تھا، اس کی چادر میں اس کا پیر الجھ گیا، گر گیا. کون بادشاہ پلٹا کے نہیں، جبلا یہ گھنسا مارا ناکید کھل گیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہے تھے، ابھی ابھی مسلمان ہو کے آیا، دیکھنے کے ساتھ آیا بدو. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کہا جبلا نے میری ناک کھولی، کیسے بھائی؟ کیا بھی نہیں، سامنے تھا انہیں، چادر ہے نا، میرے پیر میں الجھ گئی، گر گیا، انہیں مار دیا. بلایا جبلا کو، آئے دل. یا تو اسے راضی کر لے نہیں تو تیری ناک کھلوا دیتا ہوں. میری ناک کھلوا دوں گی؟ ہاں. ارے میں بادشاہ، تو رہیں گا بادشاہ. قرآن کیا بولتا، السن بالسن واللزن باللزن والانف بالانف والعین بالعین والجروح قصاص. اور اسلام میں نہیں چلتا، انسان تو بھی انہیں بھی، انہیں بھینس سے پیدا ہو کو نہیں ہے تو انسان سے پیدا ہو کو نہیں ہے، تو بادشاہ رہیں گا. اب دیکھا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات میں سنجیدگی ہے اور انہیں چھوڑتا نہیں منجل. ایک رات کا ٹائم دیا، ایک رات کا ٹائم، ٹھیک ہے بدو کو بولے ایک رات سفر کر لیا.
رات یا رات ٹنٹ اٹھایا اڑ کر بھاگ کر دھوکا دے کر چلا گیا عمر رضی اللہ، بھاگ گیا جا کر کے مرتد ہو گیا اپنی بستی میں. تو معلوم یہ ہوا کہ اسلام تو اسلام لا کر کے احسان نہیں کیا اسلام پر، اسلام کا قانون تو نیا نیا مسلمان ہے تجھے کوئی روح رعایت نہیں کی جائے گی. اسلام لا کر کے ایک منٹ کے بعد مرتد ہو گیا تو قتل کر دیں گے، کسی کو مارا ناک توڑا تیری بھی ناک توڑ دیں گے. یہ امت دعوت اور اجابت میں علماء فرق نہیں کرتے، نہیں بھائی نرمی سے بلانا، کیا میٹھے کھلانا ہے، نہیں سر دبا کو بلانا ہے، نہیں ایسا نہیں ہے. تم مسلمان ہو، کلمہ پڑھ لیے، اب بس قصہ ختم. تمہارے لیے وہ تمام چیزیں لازم ہو گئیں جو ایک مسلمان گناہ کرنے کے بعد اس پر لازم ہو گئی. ہاں تم کافر ہی ہیں، تم کو مسلمان ہونے تک سمجھایا جائے گا جیسے اللہ نے حکم کیا، ادعو الی سبیل ربک، تمہیں اسلام کی دعوت پیش کرو، تمہارے رب کی طرف بلاؤ، حکمت سے بلاؤ، نرمی سے بلاؤ. ہاں ہم بلائیں گے، ان کے ساتھ سختی نہیں کریں گے، لیکن مسلمان ہو گیا سختی کریں گے. باقاعدہ نماز نہیں پڑھا تو اسے ماریں گے، قتل کر دیں گے، اسے زندہ جلا دیں گے، جیسے عرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. تو بولنے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کو نرمی نہیں کی جائے گی، سختی سے بلایا جائے گا. سختی سے کیا بھائی، مولوی صاحب سخت بلاتے ہیں، کئی کو بولتے ہیں سخت، اسلام ہے بھائی، اسلام ہے. اللہ کے رسول سختی سے بولتے تھے، ہم بھی سختی سے بولنا، پھر مسلمان کئی کو ہوئے تمہیں، جاؤ مندر. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، مسلمان سوچ سمجھ کو ہو. خالی ہمارے بابا مسلمان تھے، میں بھی مسلمان کو تو نہیں ہوتا ہوں مسلمان. ہمارے بابا ڈاکٹر تھے، میں بھی ڈاکٹر نہیں ہو سکتا جب تک ڈگری نہیں لیتا. تو ایسا مسلمان ہونا کہ تو اسلام کو سمجھ، پھر مسلمان ہونے کا دعویٰ کر.